बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 23 जुलाई 2026 रोज़ जुमेरात। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब से तजारत को निशाना बनाना नाकाबिल कबूल है, पाकिस्तान ने हौसियों को खबरदार कर दिया। पाकिस्तान ने यमन के हौसी बागियों की जानब से सऊदी अरब से तजारती सरगर्मियों में मसरूफ बहरी जहाज़ों और पाकिस्तानी बहरी मफादात को दी जाने वाली धमकियों पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए इसे बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी करार दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तानी परचम बरदार जहाज़ों पर किसी भी हमला की सूरत में पाकिस्तान ताकत के इस्तेमाल और जवाबी कार्रवाई का पूरा हक रखता है। तफसीलात के मुताबिक तर्जुमान दफ्तर खारजा ने यमन के बागी हौसियों के हालिया धमकी आमेज बयानात का नोटिस लेते हुए कहा है कि सऊदी अरब के साथ जायज़ और कानूनी तजारती सरगर्मियों में मसरूफ बहरी जहाज़ों को निशाना बनाने की धमकियाँ बिलखसूस काबिल तशवीश हैं और ये आज़ादाना आलमी तजारत में रुकावट डालने की मज़मूम कोशिश है। हौसियों के ये बयानात और धमकियाँ बैनुल-अक़वामी कानून के मुसलमान असूलों और आलमी बहरी कवानीन के सख्त खिलाफ हैं। पाकिस्तान सऊदी कंपनियों के दरमियान तारीखी मुआहदे पर दस्तखत। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान अफरादी क़ुव्वत के शोबे में ताउन को मज़ीद मुस्तहकम बनाने और बैरून मुल्क रोज़गार के फ़रोग़ की जानब अहम पेशरफ्त के तौर पर गुज़श्ता दिन तारीखी सह अफ़रीकी मुफ़ाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए गए, जिसके तहत सऊदी अरब में हुनरमंद पाकिस्तानी लेबर को भारी मुआवज़ों के एवज़ मुलाज़मतों के मौक़े फ़राहम किए जाएंगे। मुआहदे से तरसीलात ज़र में रिकॉर्ड इजाफ़ा और पाकिस्तानी इकॉनमी को इस्तेहकाम के लिए मजबूत बुनियाद फ़राहम होगी, जबकि मुल्क से गुर्बत और बेरोज़गारी में नुमायाँ कमी के साथ साथ पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान इक़्तिसादी ताउन के फ़रोग़ देने की नई जुहत मिलेगी। इस मुआहदे पर फ़ौजी फाउंडेशन पाकिस्तान, शलान एंड GL और सऊदी अरब की मारूफ ऑपरेटिंग कंपनी हंगर स्टेशन के दरमियान दस्तखत किए गए। मुफ़ाहमती याददाश्त पर दस्तखत की तकरीब KHM जो ग्रुप है उसके हेड ऑफिस में हुई है। फ्रांसीसी एयरलाइन ने मशरक़ वस्ती के लिए परवाज़ें मनसूख कर दी। अमेरिका ईरान हमलों के बायस फ्रांसीसी एयरलाइन ने मशरक़ वस्ती में परवाज़ों की मनसूखी का नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया और फ्रांसीसी एयरलाइन के मुताबिक सऊदी अरब में रियाद के लिए परवाज़ें 24 जुलाई तक मुअत्तल रहेंगी। इसी तरह दुबई के लिए परवाज़ों की मुअत्तली 27 जुलाई तक बरकरार रहेगी, जबकि बैरूत के लिए परवाज़ों की जो मुअत्तली है उसमें 2 अगस्त तक तौसीक कर दी गई है। सऊदी अरब, जर्मनी और इटली समेत मुख्तलिफ एम्बेसीज का डाटा हैक करने वाले 12 हैकर्स गिरफ्तार। नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी पाकिस्तान ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए सऊदी अरब, जर्मनी और इटली समेत मुख्तलिफ मुल्कों के सफारत खानों के सिस्टम्स हैक करने और जाली वीज़ा अपॉइंटमेंट फ्रॉड में मुलव्विस 12 खतरनाक हैकर्स को गिरफ्तार कर लिया। लाहौर, पाकिस्तान में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए NCCIA पंजाब के डायरेक्टर अली वसीम ने बताया कि मुल्ज़मान सऊदी अरब, जर्मनी और इटली समेत कई अहम सफारत खानों के सिस्टम्स और बाज़ाब्ता राब्ता नंबर्स हैक करके अपने फ़ोन्स पर डाइवर्ट कर देते थे और शहरियों को जाली अपॉइंटमेंट लेटर जारी करके लाखों रुपए बटोरते थे। उनका कहना था मुल्ज़मान के कब्जे से जाली अपॉइंटमेंट लेटर्स, मुतअद्दिद फ़ोन, डिजिटल शवाहिद और सिंगापुर पुलिस की एक वर्दी भी बरामद हुई। मुल्ज़मान ने शहरियों को धोखा देने के लिए मुख्तलिफ सफारत खानों का मुकम्मल माहौल और सेटअप तैयार कर रखा था और मुख्तलिफ ज़ुबानों के माहिर अफराद भी मुलाजिम रखे हुए थे। ये गैंग 2019 से एक्टिव था, जिसका शिकार न सिर्फ पाकिस्तानी बल्कि गैर मुल्की शहरी भी बनते रहे हैं। डायरेक्टर NCCIA अली वसीम ने एक और अहम कामयाबी की तफसील बताते हुए कहा कि इदारे ने टाइकून 2FO नामी आलमी हैकिंग ऐप से वाबस्ता गैंग को भी गिरफ्तार कर लिया है। यह एप्लीकेशन दुनिया भर में 96,000 से ज़ायद बार फ़रोख्त की जा चुकी थी, जो कि सार्फिन का ज़ाती डाटा हैक करने के लिए इस्तेमाल होती थी। सऊदी वज़ारत तजारत का डिस्काउंट सीज़न का ऐलान, ये 1 अगस्त से शुरू होगा। सऊदी अरब की वज़ारत तजारत ने डिस्काउंट सीज़न 2026 का ऐलान कर दिया है, जो 1 अगस्त से 31 अक्टूबर तक जारी रहेगा। वज़ारत तजारत के हवाले से बताया गया कि तजारती अशिया को रायती रेट पर फ़रोख्त करने के लिए कमर्शियल इदारों को NOC हासिल करना होगा। बयान में कहा गया है कि डिस्काउंट सीज़न ख़ास होगा, जिससे दीगर सीज़न मुतासर नहीं होंगे, जिनमें रमज़ान मुबारक और ईद सेल सीज़न शामिल है। वज़ारत तजारत ने कहा कि ताजर और कमर्शियल इदारे वज़ारत के मखसूस डिजिटल पोर्टल के ज़रिए सेल्स परमिट हासिल कर सकते हैं। सार्फिन को हदायत की गई है कि वो असल सेल पॉइंट की निशानदही करने के लिए बारकोड को स्कैन करके ये मालूम कर सकते हैं कि इदारे को सेल परमिट जारी किया गया है या नहीं।
کمرشل ادارے یا دکان کے NOC کے علاوہ سیل کی نوعیت کے بارے میں بھی معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ واضح ہے سعودی عرب میں تجارتی قوانین کے مطابق کوئی بھی کمرشل ادارہ یا دکاندار باقاعدہ NOC کے بغیر سیل کا بورڈ یا نوٹس نہیں لگا سکتا ہے۔ اس لیے وزارت تجارت سے NOC حاصل کرنا ضروری ہے، جس میں سیل سے پہلے کے ریٹ اور سیل کے بعد کے ریٹ جو ہے وہ انٹر کرنا لازمی ہے۔ امریکہ ایران جنگ، عالمی منڈی میں تیل $90 فی بیرل سے بھی تجاوز کر گیا۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں ایک بار پھر آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ قیمت دوبارہ $90 فی بیرل سے اوپر پہنچ گئی ہے۔ عالمی خبررساں ادارے کے مطابق بین الاقوامی مارکیٹ میں برنٹ کروڈ کی قیمت تقریباً 1.8% اضافے کے بعد $90.84 فی بیرل تک پہنچ گئی، جبکہ امریکی خام تیل میں بھی نمایاں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ اس دوران بین الاقوامی توانائی کے ممتاز ماہر اور انٹرنیشنل انرجی ایجنسی کے سربراہ فتح بیرول نے خبردار کیا کہ موجودہ صورتحال عالمی توانائی کی سلامتی کے لیے سنگین چیلنج بن سکتی ہے۔ تیل کی قیمتوں میں حالیہ تیزی کی وجہ امریکہ اور ایران کے درمیان تازہ فوجی حملے ہیں، جس کے دوران اپنے ہرمز میں تجارتی جہازوں پر حملے کیے گئے، جبکہ یمن کے حوثیوں نے سعودی عرب کے خلاف بحری ناکہ بندی کا بھی اعلان کیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے سعودی عرب کے ساتھ تاریخی جوہری معاہدے کی منظوری دے دی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سعودی عرب کے ساتھ ایک اہم جوہری معاہدے کی منظوری دے دی ہے، جس کے تحت سعودی عرب کو اپنے سویلین جوہری پروگرام کے لیے یورینیم افزودگی کی صلاحیت حاصل ہونے کا امکان ہے۔ امریکی خبررساں ادارے AP نے اس معاملے سے آگاہ 2 ذرائع کے حوالے سے خبر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق اس معاہدے کا سرکاری اعلان آج متوقع ہے۔ اطلاعات کے مطابق یہ معاہدہ 30 سال کے لیے ہوگا۔ اس میں امریکی کمپنیاں سعودی عرب کے سویلین جوہری پروگرام کی ترقی میں حصہ لیں گی۔ معاہدے کے تحت مشترکہ امریکی سعودی تکنیکی مطالعے کے بعد سعودی عرب میں یورینیم افزودگی کی تنصیب قائم کرنے کی بھی اجازت دی جا سکتی ہے۔ معاہدے کو جائزے کے لیے امریکی کانگریس میں پیش کیا جائے گا۔ اس پیش رفت کی خبر سب سے پہلے امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے دی تھی۔ توقع ہے اس معاہدے سے امریکی جوہری صنعت کو اربوں ڈالر کے معاشی فائدے حاصل ہوں گے۔ وال اسٹریٹ جرنل اس کے مطابق معاہدے کی ایک شق کے تحت امریکی کمپنیاں سعودی عرب میں یورینیم افزودگی کی تنصیب تعمیر کر سکیں گی۔ سعودی عرب بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی کا رکن ہے، جو ویانا میں قائم ادارہ ہے اور دنیا بھر میں پرامن مقاصد کے لیے جوہری توانائی کے استعمال کو فروغ دیتا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور سابق صدر جو بائیڈن دونوں نے سعودی عرب کے ساتھ ایسا جوہری معاہدہ کرنے کی کوشش کی تھی جس کے تحت امریکی جوہری ٹیکنالوجی سعودی عرب کے ساتھ شیئر کی جا سکے۔ امریکی وزارت توانائی کرس رائٹ نے گزشتہ سال ڈونلڈ ٹرمپ کے دورہ سعودی عرب سے پہلے سعودی عرب کا دورہ کیا تھا، جہاں انہوں نے اپنے سعودی ہم منصب کے ساتھ سعودی عرب میں کمرشل جوہری توانائی کی صنعت کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا تھا۔ بات کریں گے ایران امریکہ جنگ اور خطے کی تازہ ترین صورتحال۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی ایرانی جو پلوں اور بجلی گھروں پر حملوں کی دھمکی پر ایران کا رد عمل آ گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایرانی پلوں بجلی گھروں پر حملوں کی دھمکی پر ایران کا رد عمل سامنے آیا ہے۔ ایرانی خبررساں ایجنسی کے مطابق ایک ایرانی فوج کے عہدیدار نے کہا، اگر امریکی ایران میں کسی پل یا بجلی گھر کو نشانہ بنائیں گے تو ایران بھی خطے کے بنیادی ڈھانچے، پلوں اور ان توانائی کی تنصیبات کو نشانہ بنائے گا جہاں امریکہ کے مفادات موجود ہیں۔ ایرانی فوج کے عہدیدار کا کہنا تھا کہ ایران اپنے ہرمز پر اپنا کنٹرول برقرار رکھنے کے لیے پرعزم ہے۔ جہازوں کو محفوظ گزرنے کی اجازت صرف اسی صورت میں دی جائے گی جب ان کی آمد و رفت ایران کے ساتھ رابطے اور ایرانی انتظامات کے تحت ہوگی۔ ایرانی مسلح افواج کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل شی کارچی کا کہنا ہے کہ امریکہ نے تیسری عالمی جنگ کے لیے مخصوص ہر ہتھیار ایران کے خلاف استعمال کر لیے، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکا ہے۔ ایرانی جوہری تنصیبات پر حملہ جنگ کو پھیلا دے گا، خاتم الانبیاء مرکزی ہیڈ کوارٹر کی امریکہ کو وارننگ۔ ایرانی فوج کے خاتم الانبیاء مرکزی ہیڈ کوارٹر کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا، اگر امریکہ نے ایران کی جوہری اور حساس تنصیبات کو نشانہ بنایا تو یہ خطے میں جاری جنگ کو مزید پھیلانے کے مترادف ہوگا۔ ایران جو امریکہ کشیدگی سے برطانوی خام تیل کی قیمت $95 فی بیرل کے قریب پہنچ گئی ہے، اور اس کے علاوہ شہید رہنماؤں کے نقش قدم پر چلنے کی یقین دہانی کراتا ہوں، کہنا ہے خلیل الحیہ کا۔ پینٹاگون نے گزشتہ ہفتے اردن کی ایئر بیس پر ہونے والے حملے میں لاپتہ فوجی کو جاں بحق قرار دے دیا۔
امریکہ کو لانگ کوہ کی بات کر کے ایران پر نئے حملوں کا بہانہ ڈھونڈ رہا ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے کہا کہ امریکہ نتنز کے قریب کولانگ کوہ کی بات کر کے ایران پر نئے حملے کرنے کا جواز تلاش رہا ہے، حالانکہ وہاں کوئی ایٹمی سرگرمی نہیں ہو رہی۔ کولانگ کوہ کی بات کر کے امریکہ تباہی اور جارحیت کے نئے بہانے تلاش کر رہا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔